22 रजब के कुंडों की हकीकत। हिंदुस्तान में एक आदमी ने दास्तान अजीब के नाम पर एक कहानी शाया की। उस कहानी के अंदर हजरत जाफर सादिक रहमतुल्लाह अलैह की तरफ बात को मंसूब करते हुए ये बात कही कि हजरत जाफर सादिक रहमतुल्लाह अलैह ये बात कहते हैं, अगर कोई आदमी मेरे नाम की नियाज के तौर पर 22 रजब को कूंडे करे या मेरे नाम के ज़रिए अपनी मुराद मांगे तो उसकी मुराद ज़रूर पूरी होगी। अगर उसकी मुराद पूरी नहीं होती तो कल क़यामत का दिन होगा, उस आदमी का हाथ होगा, मेरा गिरेबान होगा। मेरे भाइयों ज़रा गौर कीजिए, ऐसी रस्म जो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वफ़ात के 1400 साल बाद ईजाद हो, वो दीन इस्लाम का किस तरह हिस्सा हो सकती है। हज़रत जाफ़र सादिक रहमतुल्लाह अलैह एक अदीब इंसान थे, वो ऐसी बात नहीं कर सकते जिसके अंदर शिरक पाया जाता हो। एक बात मैं आपके सामने रखता हूँ, नज़र जो है ये इबादत है। इबादत सिर्फ अल्लाह तबारक व तआला के लिए ख़ास होती है। अगर कोई आदमी गैरुल्लाह को इबादत में शरीक करता है, वो आदमी शिरके अकबर करता है। हज़रत जाफ़र सादिक रहमतुल्लाह अलैह ऐसी बात नहीं कर सकते। वो एक अजीम इंसान थे। अगर उन्होंने ये बात की भी है तो इसका इंकिशाफ जो है वो 1400 साल बाद ही क्यों, पहले क्यों नहीं हुआ। मेरे भाइयों, इन चीज़ों से हज़रत जाफ़र सादिक रहमतुल्लाह अलैह का कोई ताल्लुक़ नहीं। ना उनकी 22 रजब को वफ़ात हुई, ना उनकी वलादत हुई। उनकी वलादत रमज़ान 80 हिजरी या रमज़ान 83 हिजरी में हुई और उनकी वफ़ात शवाल 148 हिजरी में हुई। लिहाजा हज़रत जाफ़र सादिक रहमतुल्लाह अलैह का 22 रजब के कुंडों के साथ कोई ताल्लुक़ नहीं। इसकी हकीकत मेरे भाइयों में आपके सामने रखता हूँ। 22 रजब को हुआ क्या है। सहाबी रसूल हज़रत अमीर मुआविया रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की वफ़ात हुई 22 रजब को, 7 हिजरी 22 रजब। जो लोग उनसे अदावत रखने वाले थे, उनसे नफ़रत करने वाले थे, उन्होंने तरह तरह के खाने पकाए, लोगों में तकसीम किए और ये सिलसिला चलता रहा। हत्ता के हिंदुस्तान के एक आदमी ने एक किताब शाया की और उस आदमी ने ये सारा मामला हज़रत जाफ़र सादिक रहमतुल्लाह अलैह की तरफ मंसूब कर दिया। मेरे भाइयों, ये जो रजब के कुंडे हैं, हकीकत के अंदर ये सहाबा इकराम की अदावत में काम किया जाता है। आज सादा लोग मुसलमानों को इस बात का इल्म नहीं, वो देखी देखी बस काम करते जा रहे हैं। मेरे भाइयों, हज़रत अमीर मुआविया रज़ी अल्लाह ताला अन्हु दीन इस्लाम के माया नाज सहाबी थे और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बरादरे निस्बती भी थे। जैसा कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बीवी हज़रत उम्मे हबीबा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के भाई भी थे और ये फ़ाते शाम भी है। और मेरे भाइयों, इनकी बहुत ज़्यादा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इनके बारे में आता है, उन्होंने दुआएं की हैं, ए अल्लाह, ए अमीरुल मोमिनीन हज़रत अमीर मुआविया रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को कुरान का इल्म दे, हिसाब का इल्म दे। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तो उनके लिए दुआएं की हैं, लेकिन ये उनसे अदावत रखने वाले, उनसे बुग़्ज़ रखने वालों ने ये काम किया और बाद में इसको मुसलमानों के अंदर लाने के लिए हज़रत जाफ़र सादिक रहमतुल्लाह अलैह की तरफ मंसूब कर दिया। मोहतरम भाइयों,
میں تو یہ بات کرتا ہوں صحابہ کرام کی عداوت پہ اہل سنت والجماعت سے تعلق رکھنے والا چاہے کوئی اہل الحدیث ہو یہ کام نہیں کر سکتا۔ صحابہ کرام کی عداوت پہ اہل سنت والجماعت سے تعلق رکھنے والا چاہے کوئی دیوبندی ہو یہ کام نہیں کر سکتا۔ صحابہ کرام کی عداوت پہ اہل سنت والجماعت سے تعلق رکھنے والا چاہے کوئی بریلوی ہو یہ کام نہیں کر سکتا۔ یہ کام میرے بھائیوں مسلمانوں کا نہیں، یہ صحابہ کرام کے دشمنوں کا کام ہے۔ ہم کو بتانا ہوگا کہ یہ کام صحابہ کرام کی عداوت پہ کیا جاتا ہے، اور آج ہمارے سادہ لوگ مسلمان بس ایک کو دیکھتے ہیں، تحقیق نہیں کرتے یہ کام کہاں سے آیا ہے، کہاں سے شروع ہوا ہے۔ میرے بھائیوں 1906 سے قبل اس کا کوئی وجود ملتا ہی نہیں ہے، یہ صرف ہندوستان کی ہی پیداوار ہے۔ عرب ممالک کے اندر اس کا کوئی تصور بھی نہیں کیا جا سکتا۔ میرے بھائیوں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے، حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ بیان فرماتی ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا من احدث فی امرنا ھذا ما لیس منہ فہو رد، ایسا کام جس پر ہماری مہر نہیں وہ مردود ہے۔ اسی طرح صحیح مسلم کی روایت ہے من عمل عملا لیس علیہ امرنا فہو رد، اگر کوئی آدمی ایسا کام کرتا ہے جس پر ہماری مہر نہیں وہ کام مردود ہے، برائے اس کے کہ اس کو ثواب ملے اس کو گناہ ملتا ہے۔ اسی طرح رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تو ہر خطبے کے اندر یہ بات کہا کرتے تھے اما بعد فإن خیر الحدیث کتاب اللہ وخیر الہدی ہدی محمد صلی اللہ علیہ وسلم وشر الامور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار، ہر بدعت گمراہی ہے اور گمراہی جہنم میں لے جائے گی۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف ایسے ایسے کام منسوب کر دیے جاتے ہیں، یہی وجہ ہے میرے بھائیوں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ اعلان شروع کے اندر ہی کر دیا تھا، لوگوں کو کہا لا تکذبوا علی فإنہ من کذب علی فلیلج النار، اے میرے صحابہ اے لوگوں مجھ پر جھوٹ نہ بولنا، اگر کوئی آدمی نے کسی بھی بات کے حوالے سے مجھ پر جھوٹ کھڑا تو وہ اپنا ٹھکانہ جہنم بنا لے۔ اسی طرح ایک اور روایت ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا من یقل علی فلم اقل فلیتبوأ مقعدہ من النار، اگر کسی آدمی نے کوئی ایسی بات کی جو ہم نے نہیں کی وہ اپنا ٹھکانہ جہنم بنا لے۔ ہم بات بات پہ یہ بات کہہ دیتے ہیں کہ یہ کام تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت ہے، اگر ثابت نہ ہو تو میرے بھائیوں یہ آپ کے ذہن کے اندر بات ہونی چاہیے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایسے لوگوں کے لیے جہنم کا اعلان کیا ہے۔ ہم دکان پہ ایک چیز لینے کے لیے جاتے ہیں، بڑی تحقیق کرتے ہیں، میرے بھائیوں یہ پوری زندگی کا معاملہ ہے، یہ جنت جہنم کا معاملہ ہے۔ کوئی بھی کام کریں اس سے پہلے سوچ لیں، اس سے پہلے تحقیق کر لیں آیا یہ کام اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا ہے کہ نہیں، صحابہ کرام نے کیا ہے کہ نہیں، تابعین نے کیا ہے کہ نہیں، تبع تابعین نے کیا ہے کہ نہیں، ائمہ محدثین سے ثابت بھی ہے یا نہیں۔ ایسے ہی ہم نے شروع کر دیا ہے۔ میرے بھائیوں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایسے لوگوں کے لیے جہنم کا اعلان کیا ہے۔ آج لوگ ذرا سا بھی نہیں سوچتے، صرف اپنے پیٹ کی خاطر آئے دن نئی سے نئی چیزیں سامنے آ رہی ہیں مارکیٹ کے اندر، لوگ حیران ہیں، لوگ پہلے ہی پریشان ہیں۔ اور میرے بھائیوں ان لوگوں کو بھی اللہ تعالیٰ سے ڈرنا چاہیے، کیونکہ قرآن مجید کے اندر آتا ہے نا کہ قیامت کا دن ہوگا اور ایسے لوگوں کے پیٹوں کے اندر سے آگ نکلے گی۔
جو حرام طریقے سے لوگوں کا مال کھاتے ہیں، حرام طریقے سے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم سب کو کتاب و سنت کے مطابق زندگی بسر کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین۔